جتنے بادشاہ اس کا انعام سے اس بادشاہ دی نہ رہن تے نور نہ کر پتہ نہیں کتنے جہاں روشن سلام اس پر جس کے گھر نہ بستر تھا نہ برتن تھے بس چاچے کا منڈا کام نہ کرتا ہوں تو تایا کہنا انہوں گھر نہ واٹنا باقی بھی ویلے ہو جائیں گے انتریز کر کے باقی ویلے رہنا چاہیے جی کچھ نہیں کرتا ہوں تو بندے گھر نہیں مارتے سمجھ نہیں آئی یہ عرب سارے رشتے لے کے کیوں آتے ہیں بہنوں کو کوئی ہاتھ نہیں لگتا سرکار پڑھنے میں وہ لگا سی قصیدہ لیکن بندے دار میں جائیں گے تو ضائع ہو جائے گا میں عظمت سننا چاہ رہا سی والدہ محمد مصطفیٰ سلام تھی آج تو پہلے اپنے گھر چ پاڑے ہیں گھر چی عزت ملنا یہ سارے تو بڑی گل ہاتھ جوڑ کے محنت کرنا جا نہیں بولے گا میں سارے جاننا ہوں کس جگہ میں آپ گھر چلے ایک ایسی سلام پڑھو مالک تم کربلا بلا بڑی گل ہو جائے تو شروع کر مصطفیٰ کے لیے خلد کا مصطفیٰ کے لیے خلد کا جناب عمران آئے جناب آمنا سامنے دونوں بادشاہوں نے ہاتھ جوڑ کی گل کی عرش سے اپنی چاک در ہٹاؤ کن کو اور سرور جناب چادر
اس کے پاؤں کھلے کران کھلے امان نعرہ مت چلے گی تیری چادر میں زہرا پلے گی اس کے پاؤں کی ماتی سوابر شہر پہ گر بلا بھی ملے گی ملکہ کعبہ کو سین ہے جو اصل میں جد حسنین ہے جو میرے دل میں محمد ہے میری جان تیرا پہلا قدم آیتوں کا بھرم تو ہے اپنے کرم یا نبی تیرا پہلا قدم آیتوں کا بھرم تو ہے اپنے کرم یا نبی تیری نالین میں عرش اعظم ہے زم فاطمہ کی قسم یہ سجدے کو سجدہ مولوی علی نہ ہوے قبلہ نبھدار
جان سجدے گوان بھی مولوی علی نہ ہوے قبلا نبان دان سجدے گوان بھی مولوی علی نہ ہوے قبلا نبان دان سجدے گوان بھی مولوی علی دے وچ رب ہے بسدا تو رب نال سال وی ایک بندہ دا میری کوٹھی بڑی سونی ہے اچھا جی میری گڈی بڑی سونی ہے نعرہ ہے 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 جی بھائی جی زندہ باد جی عالم سونا ہے بسم اللہ جی میں بابا جی سے شیر پڑھنے کا توجہ کرنی ہے علی نہ ہوے کتنا نہ بنتا بابا جی شیر تھوڑے دین خوب سیکھ کے باپ کی واجب دلا نماز
جس کے پاؤں کی خاک شفا نماز میں ہے اسی کے پاؤں کی خاک اتنی ہمت لائیے اپنے سارے علاقے ہلکے جگہ بابا جی کے سارے امان لوگ سارے صدا شیعہ سنی حلال جڑا چاہندا ہے اس سالوں اسے قابلی شکل سے کربلا جائے اے بچو ذرا سائیں تے او تے تارا رنگیاں نے کیوں تھی شارٹ لوانی ہے تہاڈی مہربانی ہے ہن چھلی نیاز لے کے آ رہے ہیں یعنی کہ ڈبل جسم ہو گیا میرا ترپڑ علی علی کمال علی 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 کمال علی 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 کہیں جا کہیں جا میلی دا مالک سرکار دو عالم دین نارائن سنتا جڑا علی نو حق اونچا تھے بابا جی آمین کہہ رہے مالک کو اس سال خاندان نال کربلا جائے جن جانے ہم کو اچھا بولے علی علی ہائے علی علی بندے بیٹھے میں رسول کے حکم کے مطابق دسے جانے حق ہے کس پاس ہے بچا سی جی پہلے آلریڈی سوچی رکھے ایل سی بیاں بھی سوچی رکھے انہیں جی بندہ کہتا اللہ اللہ چاچی سنو ہے وہ اللہ اللہ میرے دل میں اللہ اللہ بھی کرا تھے علی علی بھی کرا اجازت ہے سارے جی جنہ کی صحت میرے پر گئی ہے وہ بولنا ہے اجازت ہے تیرے آیا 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 Yeah.
اور تاریخ دی گل کر جے نہیں بولے گا اونے نیڑے بلوانا پے گا اخر گل پائے گا اے سارے تنظیم نے دے اے علی نو ودھائی جان دے ودھائی جان دے او چاہے لگا تے دماغ تو چل رہا ہے ودھایا اس سے جان دے جے میرے ہاتھ لے ہوئے لیکن اگر تو سننا چاہے آتن سائیں میں بھی گل چھوٹا جہان نہ اپنی جگہ